سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے کہ دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال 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 دیتا ہے دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے میں قادری ہوں میرا پیر غوثِ اعظم ہے میں قادری ہوں میرا پیر غوثِ اعظم ہے میں قادری ہوں میرا پیر غوثِ اعظم ہے لگے جسے مردوں کو زندہ نکال دیتا ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے اور یہ شبق ملاحظہ فرمائیں جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے بلند آباد سے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے جہاں پہ ہوتی ہے میلاد وہ گھر حسین کا ہے جہاں پہ ہوتی ہے میلاد وہ گھر حسین کا ہے جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے جہاں پہ ہوتی ہے میلا دکھر حسین کا ہے ہزاروں سریح نماز جنہیں بچاتی ہے ہزاروں سریح نماز جنہیں بچاتی ہے ہزاروں سریح نماز جنہیں بچاتی ہے نماز کو جو بچائے وہ سر حسین کا ہے نماز کو جو بچائے وہ سر حسین کا ہے نماز کو جو بچائے وہ سر حسین کا ہے جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے اور یہ بات ملاحظہ فرمائیں کہ نبی کے لہجے میں حیدر بھی بات کرتے ہیں بلند آباد سے بولیں سبحان اللہ نبی کے لہجے میں حیدر بھی بات کرتے ہیں علی کے لہجے میں اصغر بھی بات کرتے ہیں نبی کے لہجے میں حیدر بھی بات کرتے ہیں علی کے لہجے میں اصغر بھی بات کرتے ہیں شہید ہو کے بھی خاموش نہیں سکتا شہید ہو کے بھی خاموش نہیں سکتا شہید ہو کے بھی خاموش نہیں سکتا کہ کربلا ہے کٹے سر بات کرتے ہیں یہ کربلا ہے یہاں یہ کربلا ہے سر کر بات کرتے ہیں یہ کربلا ہے کٹے سر بھی بات کرتے ہیں دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے میں قادری ہوں میرا پیر غوثِ اعظم ہے میں قادری
جس مرد کو زندہ نکال دیتا ہے، لگے جس مرد کو زندہ نکال دیتا ہے۔